अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत तशवीशनाक और बहुत भयानक खबर आई है पेशावर से। रसालदार एक नमाज जुमा के वक्त धमाका हुआ। 30 से ज़ायद अफराद शहीद हुए, 50 से ज़ायद अफराद जो हैं ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। और इस तरह के मामलात में चूँकि अफवाहें अभी हैं, चीज़ें सेटल डाउन नहीं हुई, तो जो नंबर्स हैं ये कभी एक्यूरेट नहीं हुआ करते। मुमकिन है कि 30 से ज़्यादा अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए हों और ज़ख्मी होने वालों की तादाद मुमकिन है 50 से ज़्यादा हो। बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है। ज़ाहिर है इस पे अल्लाह ताला जो शहीद हुए, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फ़रमाए और उनकी अगली मंजिलों को आसान करे, और जो ज़ख्मी हैं अल्लाह ताला उनको सेहत अता फ़रमाए। और इस तरह के जो फ्यूचर में अल्लाह करे कि भयानक वाक़यात जो हैं उनसे हम महफूज रहें। लेकिन ज़ाहिर है कि दुआओं, महज खाली दुआओं से कुछ नहीं होता। जहाँ ये धमाका हुआ है वो लोग भी इबादत ही कर रहे थे, हालत नमाज में थे। ये वही काम दोबारा से शुरू हो गया है जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान पहले किया करती थी, जिसके बाद उनके टैक्टिक्स चेंज हुए। हमने देखा, इन वीलॉग्स में कई मरतबा उस पर बात की कि अब इस दफ़ा उनके जो हमले हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस पर हो रहे हैं और मसाजिद वगैरह में वो ये नहीं कर रहे। लेकिन ज़ाहिर है कि ये बात गलत साबित हुई। गो कि अभी इसकी ज़िम्मेदारी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल तो नहीं की, लेकिन उनके अलावा इस वक्त जहन में और कोई आता नहीं है, क्योंकि अब अफ़गानिस्तान में भारत तो नहीं है जिस पर इल्ज़ाम डाल सकें कि भारत ऑपरेट कर रहा है या भारत नवाज़ हुकूमत है अफ़गानिस्तान में। ये काम वो कर रही है। अब आसान नहीं है ये कहना। हाँ, ये हो सकता है कि ये पेशावर जहाँ 2013 से इमरान ख़ान की हुकूमत है, ये पेशावर जहाँ महमूद ख़ान नाम का एक कठपुतली इमरान ख़ान ने बिठाई हुई है, ये पेशावर जहाँ 2013 से इमरान ख़ान की हुकूमत है और वहाँ पे पूरी इस्टेब्लिशमेंट यानी वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है पेशावर की, वो क्या सिक्योरिटी उन्होंने किस तरह के मेजर्स लिए, उनकी इंटेलिजेंस क्या है। इंटेलिजेंस ब्यूरो नाम का एक इदारा पाकिस्तान में होता है, लेकिन ज़ाहिर है कि उसका तवज्जो पर क्या कहें कि वो तारीक़ अदम एतमाद और सियासी मामलात पे वो इस कदर फंसे हुए हैं कि आईबी को कहाँ फुर्सत है कि वो इस तरह के मामलात पे, यानी वैसे भी आम इंसान दहशतगर्दी का निशाना बनते हैं, तो ये आईबी का दर्द सर नहीं होना चाहिए और नहीं है। इंटेलिजेंस ब्यूरो का प्रॉब्लम ये है कि कौन सा एमएनए तहरीक अदम एतमाद में हिस्सा जो है उसको लेने से रोका कैसे जाए जो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ जा रहा है। आईबी का मसला ये है कि इमरान ख़ान की हुकूमत को मज़ीद आगे कैसे लेके जाना है, आइन और क़ानून की परवाह किए बगैर किन लोगों को उठाना है, किन के स्कैंडल सामने लेकर आने हैं। तो ज़ाहिर है कि आईबी अगर ये कर रही है तो फिर इंटेलिजेंस के कहाँ पे सलामती से जो मामलात जुड़े हैं उसका आईबी से फिर क्या ताल्लुक़ रह जाएगा। तो ये है जी सूरत हाल। कोयटा में आज पुलिस वालों पर अटैक की ख़बरें हैं, एक डीएसपी और कुछ सिपाही, और पेशावर में ये हो रहा है। पाकिस्तान को यानी आज की ख़बर यह है जो इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान मुल्ला अंसार अब्बासी ने दी है कि पेशावर के किसी फ़र्द का या इस्टेब्लिशमेंट का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट जब ये, और खूब मतलब है ये भी एक दिलचस्प बात है कि ये ब्रिगेडियर साहब ISPR के सरबराह हैं जिन्होंने अपने तर्जुमान को आगे से ये बातें बताई हैं, हालांकि ये वो ख़ुद भी कह सकते थे। लेकिन ज़ाहिर है कि मुल्ला अंसार अब्बासी की जो तर्जुमानी है इस्टेब्लिशमेंट की, वो ब्रिगेडियर साहब से बहुत सीनियर है इस मामले में, क्योंकि ब्रिगेडियर साहब तो शायद अभी 90 की दहाई में या 80 की दहाई में बहुत जूनियर होंगे जब से मुल्ला अंसार अब्बासी जिस ज़माने का भर्ती हुआ है। तो वो बहरहाल आ गई सामने जी कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो हमारे पास क्या चारा है कि हम इस बात पर यानी यकीन करने के अलावा हम कर भी कह सकते हैं। हमें मान लेना चाहिए कि इस्टेब्लिशमेंट का कोई ताल्लुक़ सियासत से नहीं है और ना कभी रहा है। अयूब ख़ान भी मेरा ख़्याल सिविलियन था, याया ख़ान भी दरअसल सिविलियन ही होगा, कभी तो सिविलियन ही थे ना, और ज़ियाउल हक भी सिविलियन ही होगा कभी, ज़ाहिर है। परवेज़ मुशर्रफ का भी ज़ाहिर है कोई ताल्लुक़ सियासत वगैरह से नहीं होगा। यही सोचना चाहिए, क्योंकि हम इसके अलावा क्या कह सकते हैं। इसके अलावा आप कुछ भी कहने की कोशिश करेंगे तो गद्दारी का मुकदमा है फिर। यानी वफाकी वज़ीर की बेटी पे कल जिस तरह से हुआ, असद तूर जो वहाँ अपने चैनल की कवरेज के लिए खड़ा हुआ था, असद तूर का नाम भी उस FIR में डाल दिया गया है।
اس کو بھی اب زبان بندی جو ہے وہ ضروری ہے. تو کلیئرلی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو انٹیلیجنس بیورو ہو, حکومت ہو, ایڈمنسٹریشن ہو, ان کے نزدیک ظاہر ہے کہ سیاست, حکومت بچانا, حکومت کو آگے لے جانا, اپوزیشن کو مارنا, چور ڈاکو کہنا, وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. لا اینڈ آرڈر پہ توجہ کرنا, مہنگائی پہ توجہ کرنا. پاکستان مسلسل حملوں کی زد میں ہے, مسلسل حملوں کی زد میں ہے, لیکن ہم اس کو نہ دیکھنے کو تیار ہیں, نہ سننے کو تیار ہیں, نہ تسلیم کرنے کو تیار ہیں. اور اب یہ جو دھماکہ ہوا ہے, اب اس پر بھارت پہ الزام کوئی میرا خیال سینس شاید نہ بنے, تو اس کا الزام اب غالباً امریکہ کو دیا جائے گا, کیونکہ آفیشیل لائن اب یہ ہے کہ یہ عمران خان کا دورہ روس ہے جس پر مغربی دنیا جل گئی ہے, امریکی صدر جل گیا ہے, اور امریکہ اب دشمن ہے. پاکستان میں سیاسی مداخلت, عدم اعتماد کے جو معاملات ہیں, یہ امریکہ کروا رہا ہے. اور امریکہ جو ہے وہ موجودہ حکمرانوں سے بہت خوف زدہ ہے. کیوں کروا رہا ہے عدم اعتماد امریکہ؟ اس لیے کہ موجودہ حکومت امریکہ کی کوئی بات نہیں مانتی. کیا یہ معاملہ ہو گیا ہے؟ موجودہ حکومت نے امریکہ کی کون سی بات نہیں مانی جس پر امریکہ ناراض ہو کر عدم اعتماد کو سپورٹ کرے گا؟ یار میں جاننا چاہتا ہوں کہ بھارت کی کون سی بات عمران خان نے نہیں مانی. ان کا سب سے بڑا مسئلہ کشمیر کو لیجٹمائز کس نے کیا؟ نواز شریف نے کیا؟ آصف زرداری نے کیا؟ کس نے کیا؟ تو عمران خان جو ڈونلڈ ٹرمپ سے مل کر بھگڑے ڈالتا ہوا آیا تھا کہ ورلڈ کپ سے بڑا دن ہے, وہ عمران خان جس نے اپنی دم پہ کھڑا ہو گیا پوری کی پوری حکومت, اور اس نے سارے سفارتکاروں کو دم پہ کھڑا کر دیا کہ امریکی صدر کی کال کرواؤ. وہ عمران خان جو امریکہ اشارہ کرے تو عمران خان سب کچھ لکھ کر اس کے نام دے دے. وہ جو بائیڈن جو اس وقت صرف ایک کال کرے تو عمران خان یو ٹرن نہیں, وہ اپنی ساری حکومت اور باقی کا وقت راؤنڈ اباؤٹ پہ ہی گزار دے گا. وہ عمران خان الزام لگا رہا ہے کہ امریکہ میرے خلاف ہو گیا ہے. اچھا, تو بھائی امریکہ اگر آپ کے خلاف ہو گیا ہے تو پھر آپ بھی امریکہ کے خلاف ہو جائیں. امریکہ دشمن ہے نا پاکستان کا. آپ یہ کہہ رہے ہیں, یعنی یہ جو پوری لائن ہے کہ امریکہ ہے جو پاکستان کے سیاسی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے. اچھا, کیا چاہتا ہے امریکہ؟ دشمن ہے. چلو پھر ٹھیک ہے, کھڑے ہو جاؤ, فیصلہ کرو, نکل آؤ آئی ایم ایف سے, نکلو پھر. یعنی آپ کو تو شوق ہے نا, یعنی جنہوں نے غلامی کی زنجیریں توڑی ہیں طالبان نے, آپ بھی توڑ دیں. گاڑیوں سے نیچے اترنا پڑے گا, موٹر سائیکل چلانی ہوگی, ہیلی کاپٹر نہیں ہوگا. پھر قربانی دینے کے لیے تیار ہو. بلاکڈ ہو جائے گا, امپورٹ ایکسپورٹ ساری بند ہو جائے گی, بینکنگ سسٹم سارا ختم ہو جائے گا, کیونکہ بینک نہیں رہیں گے. پھر تو قربانی دینے کے لیے تیار ہو تو نکلو. پھر اس سے پہلے کہ امریکہ, پھر تم یہ الزام لگا رہے ہو کہ تمہاری تحریک عدم اعتماد امریکہ ہے پیچھے, تو پھر کھڑے ہو جاؤ. لیکن یہ بتا دو کہ لوگوں کے امن و امان اور سلامتی کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا تمہارا کام یہ ہے کہ تم ہمیں یہ بتاؤ کہ وہ مار کے چلا گیا یا وہ مار کے چلا گیا, یا یہ ہے کہ ہمیں یہ بتاؤ وہ مارنے آیا تھا, ہم نے روکا اس کو, اس کو روکا, اس کو روکا, اس کو روکا, یہ بتاؤ. کیا آپ کا کام یہ ہے کہ آپ ایک ویدر مین کی طرح کھڑے ہو کے یہ بتا دیں کہ یہ طوفان تو آئے گا, اس کی وجہ یہ کلائمیٹ ہے, اس لیے طوفان تو آئے گا؟ کیا آپ کا کام یہ ہے کہ آپ یہ بتا رہے ہیں کہ فلاں ملک فلاں ملک فلاں ملک فلاں ایجنسی فلاں ایجنسی فلاں ایجنسی ہمارے خلاف ہے, لہٰذا دھماکے تو ہوں گے, اور وہ کر کے چلے گئے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم زخمی گنیں, ہمارا کام یہ ہے کہ ہم ہلاک شدگان گنیں, ان کی تعداد ہم جاری کر دیں کہ یہ ہو گیا. بس آپ کا کیا کام ہے؟ بتا تو دیں. مذمت آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا, ہم دہشت گردوں کو اجازت نہیں دیں گے, یہ بے معنی باتیں ہیں خان صاحب. اور وی لاگ کا میں اختتام اس بات پہ کرتا ہوں کہ یہ جتنے پلیئرز ہیں نا, جتنے بھی پلیئرز ہیں اس وقت, وہ کارپوریٹ ورلڈ سے ہوں, وہ سول ہوں, وہ ایڈمنسٹریشن کے ہوں, یہ آپس میں طاقت کی لڑائی جو لڑ رہے ہیں
وہ اس بات سے بالکل بے خبر ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی بے خبر رہیں، بات تک نہ کریں۔ وہ یہ ہے کہ پاکستان پر اٹیک ہو چکے ہیں، حملے ہو رہے ہیں، روزانہ ہو رہے ہیں۔ یعنی ایک تو یہ گراؤنڈ پر دھماکے ہو رہے ہیں، فورسز، سیکورٹی فورسز پر حملے ہو رہے ہیں، اس کے ساتھ کچھ ڈپلومیٹک فرنٹ پر بھی پرابلمز ہیں، اس کے ساتھ اکانومی بالکل فارغ ہو چکی ہے، ساورینٹی نام کو نہیں بچی، اور ہمارے جو کرتا دھرتا ہیں ان کا آپ دیکھ لیجئے مسائل کیا ہیں۔ طاقت، مزید پیسہ، مزید پیسہ، مزید طاقت، اور جو دشمن ہیں اپوزیشن کے ان پر مزید، یعنی ان کو ذلیل کیا جائے، ان کو خراب کیا جائے۔ پورا ملک تباہی کے گڑھے میں گر رہا ہے، لوگ اس کی قیمت اپنی جانوں سے دے رہے ہیں، مستقبل سے دے رہے ہیں، بیماریوں سے دے رہے ہیں، موت سے دے رہے ہیں۔ لیکن ان تمام لوگوں کے پاس عمران خان، ان تمام لوگوں کے لیے عمران خان کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی جواب نہیں ہے کہ اس کا دورہ روس بڑا اچھا رہا، اس کے چین سے بڑے مثالی تعلقات ہیں، اور امریکہ ہے جو دراصل جل گیا ہے عمران خان کی، یعنی امریکہ جو ہے وہ جلن اور سڑن میں مبتلا ہے، لہٰذا وہ عمران خان کو ڈسلوج کرنا چاہتا ہے۔ تحریک عدم اعتماد پر ساری توجہ کی جائے، دھماکے ہوتے ہیں، ہوتے رہیں، لوگ زخمی ہوتے ہیں، ہوتے رہیں، لوگ مرتے ہیں، مرتے رہیں۔ جب لوگوں کو خود ہی اپنے پیاروں کے مرنے کا، جلنے کا احساس نہیں ہے تو حکومت کون ہوتی ہے کہ ان فضول معاملات کی طرف توجہ کرے؟ انہوں نے پیسے بنانے ہیں، انہوں نے انقلاب لانا ہے۔ پاکستان اس وقت سالمیت خطرے میں ہے، بار بار گزارش کر چکا ہوں، اور ہمارا فوکس ابھی تک کلیئر نہیں ہے۔ یہ لوگ جو ہمیں مار رہے ہیں، ہم انہی لوگوں کا بیانیہ لے کے آگے پنجاب اور سندھ میں پھیلا رہے ہیں، پورے ملک میں پھیلا رہے ہیں، تو ٹھیک ہے، پھر یہ اس کے پھل ہیں۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہمیں، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس عذاب اور جنگ کے منحوس سایوں سے نکال دے۔ اگلی ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔